السلام فعلا. عليكم. سو آج میں آپ کے لیے ایک نیو گیم لے کر آیا ہوں جس میں ہم نے ان گلاسز سے جگ کو بھرنا ہے، لیکن جس کا بھی یہ جس کے گلاس سے یہ جگ بھر گیا اس پر ہم نے فل یہ جگ لگڑ بگڑ کرنا ہے، مطلب جگ پورا اس پر خالی کرنا ہے. سو آر یو ریڈی؟ یس، لیٹس سٹارٹ. سو اب میں سٹارٹ کرتا ہوں، سب سے پہلی باری میں ہی کرتا ہوں. یہ لیجیے. بہت اچھے. تھوڑا سا بھی گرا تو ظہیر بھائی کا پروگرام بڑھ گیا. گرا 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 جا رہا سلام.